أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اے رسول کہہ دیجئے میں اس تبلیغ رسالت پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے یہ کہ قریب ترین رشتہ داروں کی محبت کے. بہترین شخص. ایک روز پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس اور طلحہ ابن شیبہ مسجد الحرام میں محو گفتگو تھے. اس زمانے میں عباس کے ذمے کعبے کے حجاج کرام کو پانی پلانے کا کام تھا اور طلحہ ابن شیبہ محافظ خانہ کعبہ تھے. ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے کام کے باعث جو ان کے سپر تھا خود کو ایک دوسرے سے برتر اور بالاتر سمجھتا تھا اور تیار نہ تھے کہ اپنے موقف سے ہٹیں. لہذا انہوں نے فیصلہ کیا کہ جو شخص مسجد میں سب سے پہلے داخل ہوگا ان کے دعوے کے بارے میں فیصلہ کرے گا. ابھی کچھ دیر نہ ہوئی تھی کہ امیر المومنین علی علیہ السلام مسجد میں تشریف لائے جو کہ ان دونوں کی خوشی کا باعث بنا کیونکہ وہ حضرت علی کے فیصلے پر اطمینان کامل رکھتے تھے. انہوں نے تمام ماجرا آپ کے گوش گزار کیا. امام علی نے فرمایا کیا تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں ایسے شخص کے بارے میں بتاؤں جو تم دونوں سے بہتر ہے؟ وہ حیران ہوئے اور کہا ہاں. وہ کون ہے؟ حضرت علی نے جواب میں فرمایا وہ شخص وہ ہے کہ جو اپنی تلوار سے تم سے لڑا یہاں تک کہ تم مسلمان ہو گئے. انہوں نے کہا کیا آپ اپنے بارے میں فرما رہے ہیں؟ حضرت علی نے فرمایا ہاں، کیونکہ میں تم سے پہلے ایمان لایا، ہجرت کی اور راہ خدا میں جہاد کیا. یہ دعویٰ عباس اور طلحہ ابن شیبہ پر گراں گزرا اور یہ سبب بنا کہ وہ اپنے اختلاف کو بھول کر امیر المومنین کے دعوے پر غور کرنے لگے. بالآخر بے بس ہو کر پیغمبر اکرم صلی اللہ کے پاس آئے اور تمام ماجرا گوش گزار کیا اور آپ سے چاہا کہ فیصلہ کریں، لیکن پیغمبر نے کوئی جواب نہ دیا کیونکہ آپ جانتے تھے کہ یہ لوگ کلام حق کو قبول کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے، کیونکہ حضرت علی کی عمر ان کے چچا عباس سے بہت کم تھی. اس موقع پر جبرائیل نازل ہوئے اور یہ آیت امیر المومنین کے شان میں پیغمبر پر نازل فرمائی. آیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے راہ خدا میں ہجرت کی اور اپنے مالوں سے اور جانوں سے جہاد کیا وہ اللہ کے نزدیک درجے میں سب سے بڑھ کر ہیں اور وہی کامیاب ہونے والے ہیں. اس آیت کے نازل ہونے سے عباس اور طلحہ حضرت علی کی خدا کے نزدیک مقام اور منزلت سے آگاہ ہوئے اور ان کے کلام کی حقانیت اور صداقت سے باخبر ہوئے.